کیسی غلطی کیسی غلطی شباب کر بیٹھ دل میرا تنور بنانے کا طریقہ یہ پیس ویلڈنگ کے لیے تیار ہو رہا ہے. تقریباً 5 سال کا پرانا کاریگر ہے. دیکھیں جی رف کر کے تندور کا پلہ 1 منٹ میں بینڈ کر رہا ہے, یعنی کہ 6 منٹ میں ایک پورا تندور بینڈنگ ہو رہا ہے رف کیا ہوا. دوسرا دیکھ لیں جو سب ٹائم اسٹارٹ ہو گیا. ابھی کاریگر تھوڑا پریشان ہے, پاکستان سے ہو کے آئے گا, چھٹی کاٹ کے آئے گا تو تھوڑا فاسٹ اور ہو جائے گا. ذہنی ٹینشن میں متبلا یہاں پہ دیکھیں, یہ سوچ رہے ہیں سعودی آگے غلطی کر بیٹھے. یہ چاول دیکھ کر نیچے والا اسٹینڈ ہے, روز بخاری سنتے ہیں.